दुनिया का तीसरा बड़ा मजहब हिंदू मत है और ये एक कदीम मजहब है। लिहाजा हम आपको हिंदू मत की तारीखी पसे मंजर से लेकर इसके फलसफे और अजीम शख्सियत तक की रहनुमाई फराहम करेंगे और आपको बताएंगे कि हिंदू क्या है और हिंदू कौन होता है। बल्कि वीडियो में हिंदू मजहब के मानी के हवाले से भी और बात करेंगे कि हिंदू किस नबी की उम्मत है। और वीडियो में आप ये भी जान पाएंगे कि हिंदू के फिरके कौन से हैं और उन फिरकों के दरमियान क्या फर्क पाया जाता है। हिंदू के मजहबी अकायद क्या है। इन तमाम सवालात पर आज तफसील से बात करेंगे। वीडियो को स्किप मत कीजिए और आखिर तक हमारे साथ रहिए। नाजरीन, दुनिया में जितने भी बड़े और काबिल जिक्र मजहब हैं, उनमें कोई ना कोई मानी जरूर है और वह किसी शख्सियत की तरफ इंतसाब करते रहे हैं। लेकिन हिंदू मजहब एक ऐसा मजहब है जिसका मानी नामालूम है और कोई हिंदू भी अपने मजहब के मानी के मुतालिक दावा नहीं करता कि मुझे अपने मजहब का मानी मालूम है। गो के हिंदू की तारीखी किताबों में बाज मजहबी शख्सियत का हवाला मिलता है, लेकिन उनमें से एक ही शख्सियत भी ऐसी नहीं है कि जिसकी तालीमात को हम 100% मुस्तनद समझें। दोस्तों, आपको बताते चले, हिंदू मत किसी एक मजहब का नाम नहीं है, बल्कि ये मुख्तलिफ व मुतजाद अकायद और रसूम, रुझानात, तसव्वुरात और तोहमात के मजमुआ का नाम है। ये किसी एक शख्स का कायम करदा या लाया हुआ नहीं है, बल्कि मुख्तलिफ जमातों के मुख्तलिफ नजरियात का एक ऐसा मुरक्कब है जो सदियों में जाकर तैयार हुआ है। इसकी वुसअत का ये आलम है कि इल्हाद से लेकर अकीदा वहदतुल वजूद तक बिला कबाहत इसमें जम कर लिए गए हैं। तहरीयत, बुत परस्ती, शजर परस्ती, हैवान परस्ती और खुदा परस्ती सब इसमें शामिल है। नाजरीन, आपको एक अजीब बात भी बता दे कि कोई इबादत का तरीका, कोई अकीदा या रस्म रवाज कोई ऐसा नहीं जो हिंदू कहलवाने वाले तमाम लोगों में यकसा हूं। ये सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि मंदिर में जाने वाला भी हिंदू है और वो भी हिंदू है जिसके जाने से मंदिर नापाक हो जाता है। वेद का सुनने वाला भी हिंदू है और वो भी हिंदू है जिसके मुतालिक हुक्म है कि अगर वेद सुन ले तो इसके कानों में पिघला हुआ सीसा डाला जाए। गर्ज के हिंदू मत एक मजहब नहीं है, बल्कि एक निजाम है जिसके अंदर अकायद और रसूम और तसव्वुरात की बहुतात है। इसे वेदी मजहब की तरक्की याफ्ता, तोसी याफ्ता और तब्दील शुदा शक्ल भी कहा जा सकता है, क्योंकि वो मकाम जहां से ये फैला है वो बहरहाल वेदी मजहब ही है। मजमूई तौर पर इसे एक गैर वाज़ेह सा मजहब तस्वुर किया जा सकता है। मसलन ये कि अगर कह दे कि मैं हिंदू हूं तो उसे ही सच्चा हिंदू समझा जाता है, कतई नजर इस बात के कि वो किसकी इबादत करता है, उसके अकायद क्या है, उसके आमाल क्या है। असल में ये एक नाकाबिले तरतीब हकीकत है जिसे हिंदू ने खुद लिखा है कि धर्म की कोई बुनियाद नहीं, कोई कानून नहीं, कोई मुनज़्ज़म तरीक़ा कार नहीं, ना ही कोई सही तारीफ है। बस जिसको समझ आया इख्तियार करके अपने आप को हिंदू बना लिया। यानी हिंदू मजहब शदीद और मुतासर का दूसरा नाम है। अमलन एक हिंदू आजाद है, जो चाहे करे, उसके लिए हलाल और हराम का कोई तस्वुर मौजूद नहीं है। जबकि दोस्तों, इसके बरक्स मुसलमान वही है जो अपनी रजा को अल्लाह की रजा के ताबे करे। लेकिन दोस्तों, अगर हम किसी आम हिंदू से पूछें कि वो कितने खुदाओं पर यकीन रखता है तो हमें मुख्तलिफ जवाब मिलता है। कोई कहेगा कि 3 खुदाओं पर, कोई कहेगा कि 33 खुदाओं पर, किसी का जवाब होगा 1000 खुदाओं पर, जबकि बाज ऐसे भी हैं जो कहेंगे कि 33 करोड़ देवताओं पर। मगर दोस्तों, 3 मूर्ति का तस्वुर हिंदू मत में बुनियादी अहमियत का हामिल है। ये 3 देवताओं ब्रह्मा, विष्णु और शिव पर मुश्तमिल है। ब्रह्मा हिंदू के नजदीक खालिक है, विष्णु रबूबियत का फरीजा अंजाम देता है यानी पालने वाला, शिव फना और मौत का देवता है। हिंदू के नजदीक ये हकीकी हस्तियां हैं, यानी ये हिंदू का अकीदा तस्लीस है। गाय का तकद्दुस भी हिंदू के यहाँ इंतहाई अहमियत का हामिल है। हिंदू गाय को मुकद्दस जानकर पूजते हैं, जिसमें ना तो जानवर का कसूर है और ना ही हिंदू के मजहबी तश्कील में अभी के बाशऊर हिंदू की कोई गलती नहीं, बल्कि इसका पस मंजर बहुत दिलचस्प है। अलबत्ता एक तरह से ये एक कुदरत दोस्त जानवर दोस्त अमल है, जहां हिंदू गाय को मुकद्दस समझकर
اس کا گوشت تک نہیں کھاتے۔ گاندھی کا قول ہے کہ جو شخص گائے کی حرمت پر یقین نہیں رکھتا وہ ہندو نہیں ہو سکتا۔ اگر مذہب کا تجزیہ کیا جائے تو اس کے قریب ترین محافظ کی حیثیت 4 کتابوں کو کہا جاتا ہے جن کو وید کہا جاتا ہے۔ ان کے نام یہ ہیں: رگ وید، سام وید، یجروید، اتھروا وید۔ وید کا لفظ ود سے نکلا ہے جس کے معنی جاننے اور علم کے ہیں، اس لیے وید کا اطلاق عام علوم یا مخزن علوم کے ہیں جسے سنہیتا کہتے تھے۔ یہ مخزن علوم شروع میں 3 مجموع پر مشتمل تھا: رگ وید سنہیتا، سام وید سنہیتا اور یجروید سنہیتا۔ بعد میں اس میں اتھروا وید سنہیتا کا اضافہ ہو گیا جو مضمون کے لحاظ سے ایک ہی ہے۔ یہ سنہیتا منتروں یا بجنوں کا مجموعہ ہے، اس لیے یہ منتر بھی کہلاتی ہے۔ راسخ العقیدہ ہندو کا عقیدہ ہے کہ یہ تمام وید الہامی ہے اور پرمیشور کے خاص بندوں کے ذریعہ ہم تک پہنچائے گئے ہیں اور برہما نے انہیں خود اپنے ہاتھ سے لکھا ہے۔ معزز خواتین و حضرات، ویدوں کے مضامین سے صاف ظاہر ہے کہ کچھ منتروں کو چھوڑ کر بقیہ برے صغیر کی سرزمین پر لکھے گئے ہیں۔ جب آریہ یہاں آئے تھے تو انہیں کچھ مذہبی بجن زبانی یاد تھے اور انہیں زبانی منتقل کرتے گئے، اور جب وہ فن تحریر سے آگاہ ہوئے تو ان کی ابتدائی تحریریں یہی بجن اور منتر ہوئے جو اب رگ وید کا حصہ ہیں اور تکرار اور حذف و اضافے کے ساتھ دوسرے ویدوں میں شامل کیے گئے ہیں، اور ان کے بہت سے مضامین بہت بعد کے حالات پر مشتمل ہیں۔ اس طرح ویدوں کا زمانہ 1000 قبل مسیح سے 600 قبل مسیح تک متعین ہوتا ہے جو قرین قیاس ہے۔ رگ وید، اس کا زیادہ تر حصہ ابھی تک ناقابل فہم ہے اور یہ منتر، مناجات اور حمد پر مشتمل ہے۔ ان میں جگہ جگہ رنگین باتیں بھی ملتی ہیں۔ ان منتروں سے ان کی ارتقائی حالت، مقاصد، سیاسی تنظیم، سماجی تہذیب اور دشمنوں کے تمدنی مدارج پر کافی روشنی پڑتی ہے۔ ان میں بہت سے معبودوں کا نام لے کر دولت و شہرت طلب کی گئی ہے اور دشمنوں کے مقابلے میں اپنی فتح اور کامرانی کی دعا کی گئی ہے۔ سام وید، قدامت کے لحاظ سے رگ وید کے بعد سام وید کا نام آتا ہے۔ اس کے تمام منتر سوائے 571 منتروں کے رگ وید سے ماخوذ ہیں جنہیں اس میں خاص طور پر اکٹھا کیا گیا ہے تاکہ رسموں کو ادا کرنے میں آسانی ہو۔ اس کے تمام منتر بلند آواز میں پڑھے جاتے ہیں، یہی وجہ ہے اس کا نام سام یعنی ترنم ہے۔ یجروید، یجروید سنسکرت کے لفظ یجرویدا سے ماخوذ ہے۔ یجوس کا مطلب منتر اور ویدا کا مطلب علم ہے، یعنی علم کے منتر۔ یہ ان منتروں کا مجموعہ ہے جو پنڈت مذہبی رسوم جیسے یجنا کے دوران پڑھتے ہیں۔ سام وید کی طرح اس کے منتر بھی رگ وید سے ماخوذ ہیں۔ اس میں منتروں کے درمیان پوجا کے لیے ہدایتیں بھی ہیں۔ یجروید کو 2 اقسام میں تقسیم کیا جاتا ہے: کرشنا یجروید اور شکلا یجروید۔ اول ذکر میں غیر واضح اور غیر ترتیب یافتہ آیات، جبکہ مؤخر ذکر میں ترتیب کے ساتھ واضح آیات ہیں۔ کرشنا یجروید کے 4 ایڈیشن جبکہ شکلا یجروید کے 2 ایڈیشن موجود ہیں۔ اتھروا وید، اس کی تصنیف بہت بعد میں ہوئی ہے مگر اس کے بعض حصے رگ وید سے بھی قدیم معلوم ہوتے ہیں۔ یہ مذکورہ بقیہ 3 ویدوں سے مختلف ہے۔ اس کے منتر زیادہ تر جادو، ٹونے اور جاڑ پھونک پر مشتمل ہے اور بتوں کی پرستش کا ذکر بھی ہے۔ ہمارے نزدیک ویدوں کی خاصیت یہ ہے کہ ان میں توحید کی تعلیم بھی موجود ہے۔ یورپی ماہرین کا کہنا ہے کہ وید 1700 قبل از مسیح سے 500 قبل از مسیح میں تخلیق ہوئے ہیں۔ آج ہندو مت کے جتنے بھی دیوتی دیوتا ہیں، رام، کرشن، شیو، پاروتی، ہندومان وغیرہ، ان کا ویدوں میں ذکر نہیں ملتا۔ اپنے مفادات کی تکمیل کے لیے قدیم ہندوستانی حکمرانوں نے توحید پرستی کی تعلیم کو خیر بات کہا اور بت پرستی اختیار کر لی۔ بت پرستی دراصل شخصیت پرستی کی ترقی یافتہ قسم ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے بیان کیا کہ جو بت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں پوجے جاتے تھے بعد میں وہی عرب میں پوجے جانے لگے۔ وہ دومت الجندل میں بنی کلب کا بت تھا، سواب بنی حزیل کا، یغوث بنی مراد کا اور مراد کی شاخ بنی غطیف کا جو وادی اجوف میں قوم سبا کے پاس رہتے تھے۔ یعوق بنی ہمدان کا بت تھا، نصر حمیر کا بت تھا،
जो ज़ुल्किला की आल में से था। ये पांचों हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के नेक लोगों के नाम थे। जब उनकी मौत हो गई तो शैतान ने उनके दिल में डाला कि अपनी मजलिसों में जहां वो बैठे थे उनके बुत कायम कर ले और उन बुतों के नाम अपने नेक लोगों के नाम पर रख ले। चुनाचे उन लोगों ने ऐसा ही किया। उस वक्त उन बुतों की पूजा नहीं होती थी, लेकिन जब वो लोग भी मर गए जिन्होंने बुत कायम किए थे और इल्म लोगों में ना रहा तो उनकी पूजा होने लगी। याद रहे कि सूरह नूह आयत 22 में सूरह नूह के बुतों के नाम वुद, सुआ, यगूस, याऊक और नसर दर्ज है। गोया के बुत परस्ती और हिंदू मत का आगाज हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में हुआ। दोस्तों, हिंदू मजहब का आगाज कैसे हुआ, आए इस पर तफसील से बात करते हैं। बड़े सगीर आने के बाद आर्या चंद सदियों में अपनी जबान भूल गए और साथ ही साथ अपनी खुसूसियात खोते चले गए। उन्होंने यहाँ की मुख्तलिफ कौमों के तमदनी असरात, अकायद और रसूम को कबूल कर लिया और उन देवताओं को भी अपने देवताओं में शामिल कर लिया जिनकी इबादत गैर आर्या किया करते थे, मगर वो अपनी इनफरादियत और नस्ली बर्तरी को खोने के लिए तैयार न थे। चुनाचे उन्होंने एक तरफ हर उस जमात और मजहब से टक्कर लेने की ठानी जिसने उनकी अजमत से इनकार कर दिया, और दूसरी तरफ जातों की बंदिश को सख्त करके ऐसे अकायद और रसूम का जाल फैला दिया कि लोगों के लिए इससे निकलना मुमकिन नहीं था। उन्होंने वेदी अहद की मजहबी किताबों और देवताओं को एहतराम के दायरे में महदूद कर दिया और नई किताबों की तसनीफ और नए देवताओं की शमूलियत से मजहबी निजाम कायम किया, और इस पर नई किताबों में इस निजाम की बुनियाद रखी गई। धर्म शास्त्र और कुरान को सबसे अहमियत हासिल हुई। खराफात, जमियात, अकायद और रसूम के लिए कुरान ने इनको मवाद फराहम किया और अमली जिंदगी के मुतालबात को धर्म शास्त्र ने पूरा किया। ब्रह्मा, शिव और विष्णु को तस्लीम कर लिया गया और उलूहियत की इन तीनों शक्लों को त्रिमूर्ति के नाम से मौसूम किया गया। ब्रह्मा को पहले अफजल माना गया और सरस्वती को, जिसकी सवारी मोर है, उसकी बीवी बताया गया। नीज उसे इल्म और दानाई की देवी बताया गया। फिर ब्रह्मा की अजमत कम करके उसकी परस्तश रोक दी गई और विष्णु और शिव को इस पर फौकियत देकर इसकी कमतरी का ऐलान कर दिया गया। मोरिखीन ने बिलउमूम आर्याई दौर को 3 हिस्सों में तकसीम किया है। नंबर 1 साबिका वेदी दौर, नंबर 2 आखिरी वेदी दौर या रिजमिया दौर, नंबर 3 हिंदू दौर यानी पुरानो स्मृति है। आर्याई दौर उस अहद से ताल्लुक रखता है जब वो हिंदुस्तान पर हमला आवर हुए थे और यहाँ के बाशिंदों से बरसरे पेकार थे। ब्राह्मण ग्रंथ आर्य इस मुल्क में आने के बाद जल्द अपनी जबान भूल गए, इसलिए वेदों को तफसीरी लिखी गई और उन्होंने इन मंत्रों को, जिन्हें समझ सकते थे, कुछ न कुछ तफसीरें लिख ली और बकिया हिस्सा को छोड़ दिया। लिहाजा बकिया हिस्सा नाकाबिले फहम बन गया। ये तफसीरें ब्राह्मण के नाम से मशहूर हैं। ये सब के सब मंत्र हैं, मगर ज्यादातर असातीरी वाकयात, खराफाती किस्सों और कुर्बानी के मुतालिक हिदायतें हैं। ये ब्राह्मण बहुत सारे लिखे गए थे, मगर अब सिर्फ 7 बाकी बचे हैं। आर्यन यक ब्राह्मणों के बाद आर्यन का नाम आता है, जो बतौर जमीमा ब्राह्मणों में शामिल है। इनको जंगलों की ब्याज भी कहते हैं, क्योंकि ये इस कदर पाक है कि इनको सिर्फ जंगलों में ही पढ़ा जा सकता है। इनमें आर्याओं के लिए हिदायतें दर्ज हैं। ये ब्राह्मण की तरह हैं, मगर इनमें रसूमात के बरखलाफ मानू से सरोकार किया गया है। उपनिषद ये विधि दौर का आखिरी जखीम हिस्सा है, जिसे मानवीयत और फलसफियाना गहराई की वजह से बड़ी अहमियत हासिल है। उपनिषद के मानी किसी के आगे बैठने के हैं और इस्लाही मानी इसरार के हैं। ये बहुत से हैं, कुछ नज़म में और कुछ नसर में। इन्हें आम तौर पर वेदानत कहते हैं, जिसके मानी वेद का तत्मा है। बाज लोगों ने बगोद केता और सोतनु को भी वदियानत में शुमार किया है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हम आपको हिंदू मत की खुसूसियात और शोहरत के बारे में बताएंगे। हिंदू मत की तदवीन 9 रिज़मिया नज़्मों के अहद में शुरू हुई। ब्रह्मा, विष्णु और महेश, जिन्हें तर मूर्ति कहा जाता है, कि 7 देवी मां मंजर आम पर आकर गैर मामूली मकबूलियत का बायस बनी। हिंदू मत ब्राह्मणी मत की तौसी का नाम है।
نئے عظیم دیوتاؤں کا وجود میں آنا اور عوام کی مقبولیت کی سند حاصل کرنے میں ایک زمانہ لگا۔ عہد وسطیٰ کی تاریخ انہی کے عروج کی داستان کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ قدیم برہمنی اور ویدک دھرم میں جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ ویدک رسومات میں یکجا قربانی کو مرکزیت حاصل تھی، جبکہ نئے ہندو دھرم میں قربانی کو بالکل ختم کر دیا گیا ہے۔ قدیم ویدک دھرم میں قربانی صرف برہمنوں کے ذریعے ادا کیا جا سکتا تھا اور دیوتا یکجا کے مقابلے میں تمام عبادتیں اہمیت نہیں دیتے تھے اور عوام یکجا کا خرچ برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ مگر ہندو مت کی تنظیم نو میں یکجا کو ختم کر کے پوجا پاٹ کو اہمیت دی گئی۔ برہمنی مت میں جب غیر آریائی قبائل کو جگہ دینا شروع کیا تو برہمنی مت کے ساتھ ساتھ مقامی قبائل کے مذہبی عقائد و رسومات بھی جگہ پانے لگے۔ پھر بھی ان سب میں برہمنی مت اور اس کے عقائد کو اولیت حاصل رہی۔ مہابھارت اور رامائن عہد کے تمام مذہبی عقائد اور سماجی روایات کی برہمنی عالموں نے نہ صرف حوصلہ افزائی کی اور ان کے ذریعے برہمنی مت کی تائید اور سند کی قبولیت بخشی۔ اس طرح برہمنوں کو کلیدی حیثیت حاصل ہو گئی اور یہی دھرم کے اصول و ضوابط کی ترتیب و ترمیم یا تنسیخ کے ذمہ دار تھے۔ یعنی کوئی بھی عمل جس کا تعلق مذہب و زندگی کے کسی شعبے سے ہو، ان کے عمل و دخل کے بغیر تکمیل کو نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس طرح پھر یوں ایک نیا مذہب بنا۔ نئے مذہب کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ اپنے اندر تمام رسومات و روایات کو سمو لینے کی غیر معمولی صلاحیت رکھتا ہے اور یہی اس کی مقبولیت کی ضامن بنی۔ ہندو مت میں شمولیت کے لیے کسی طرح کی کوئی شرط نہیں ہے۔ کوئی بھی شخص، ہاں وہ کسی قبیلے، کسی ذات، کسی مذہب و نسل سے تعلق رکھتا ہو، اپنے مذہبی عقائد و رسومات کے ساتھ اس نئے مذہب میں شامل ہو سکتا تھا۔ اس طرح ہندو مت میں تمام طبقات کے لوگ شامل ہونے لگے تھے۔ یہ وہی لوگ تھے جو پہلے اس مذہب سے مستفید ہو نہیں سکتے تھے اور نہ ہی برہمنی مذہب کو ان سے دلچسپی تھی۔ سماجی کی وہ ذاتیں جو پہلے حقیر سمجھی جاتی تھی، وہ ہمیشہ مذہبی معاملات سے دور رکھی گئی۔ ہندو مت نے تمام نسلی، قبائلی اور مقامی عقائد کو جگہ دے کر اپنے دائرے کو پھیلایا کہ ہندو مت میں متضاد خیالات و افکار رکھنے والے اپنے اپنے سبھی دیوتاؤں سے عقیدت رکھنے کے ساتھ دوسرے دیوتاؤں کا بھی احترام کیا جاتا ہے۔ چنانچہ اپنی ضرورتوں کے لیے ہر فرقہ اپنے دیوتا کی طرف رجوع کرتا ہے اور اسی کو خالق کائنات سمجھتا ہے۔ شیو کی بھگت وشنو اور دیوی ماں کو اس کا اوتار یا شیو کی ہی مختلف صفات کا مظہر سمجھتے ہیں۔ اس طرح وشنو کے بھگت شیو اور دیوی ماں کو وشنو کی مختلف صفات کا مظہر سمجھتے ہیں۔ ہندو مذہب کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ مختلف دیوتا جو مخصوص نسلی اور تہذیبی روایتوں کی دین ہے اور ان کے اتحاد سے کسی ایک دیوتا کی تخلیق ممکن نہیں تھی، اور بعض اوقات کسی ایک دیوتا کی مختلف صفات یا اس کے مختلف مظاہر میں ان دیوتاؤں کی تکمیل سے اس دیوتا کی تکمیل ممکن تھی۔ دوستو، اب آئیں ہندو دھرم کی مقدس کتابوں کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، چونکہ آریہ اس ملک میں آنے کے بعد چند صدیوں میں اپنی زبان بھول گئے، اس وقت انہوں نے ویدوں کی تفسیر لکھنی شروع کی، جو براہمن کے نام سے مشہور ہوئی، مگر یہ بھی ناقابل فہم ہوتی گئی اور تشفی بخش ثابت نہ ہوئی۔ تو انہوں نے ایک نیم مذہبی ادب ویدانگ کی بنیاد رکھی۔ دھرم ستر ہندو مت کی بنیاد جن کتابوں پر رکھی گئی، ان میں پہلا نام دھرم سترا کا آتا ہے۔ اس کو ہندو قانون میں ماخذ کی حیثیت حاصل ہے۔ دھرم کے معنی مذہب، فرائض اور اعمال کے ہیں اور ستر کے معنی دھاگا کے، مگر اصطلاحی معنوں میں مقدس کتابوں کی طرف رہنمائی کرنے والے ہیں۔ اس نوع کی متعدد کتابیں لکھی گئیں، جن میں 4 دھرم ستر، جوگوتم، بودھیان، وشیشت اور آپستم کی طرف منسوب ہیں اور زیادہ اہم سمجھی جاتی ہے۔ ان کی تصنیف 6 صدی قبل مسیح کے بعد کی ہے۔ ہندو دور کے اوائل میں بھی یہی دھرم ستر قانون کا ماخذ رہی ہے اور اجتماعی زندگی میں ان پر عمل درآمد ہوتا رہا ہے۔ دھرم سترا جو نثر میں تھی، یہ ان کے برعکس نظم میں ہے۔ ان میں سب سے اہم منو ہے۔ اس کے بعد یجنوال کی، وشنو اور ناردا کی طرح غیر الہامی ہے، اس لیے ان کو سمورتی کہا جاتا ہے اور اسی نام سے یہ کتابیں زیادہ مشہور ہوئی، اس لیے انہیں عام طور پر سمورتی کہا جاتا ہے۔
धर्म शास्त्र की तसनीफ गालिबन पहली सदी ईस्वी में हुई है। धर्म शास्त्र। कुछ दिनों के बाद जब इन आर्यों ने, जो अपनी खुसूसियत खोकर हिंदू बन चुके थे और गैर आर्याई बन चुके थे, ये महसूस किया कि एक तरफ बुद्ध मत उनकी मजहबी आलमगीरियत से मुतसादम है और दूसरी तरफ शूद्र उनकी नस्ली बर्तरी से नमूर्द आजमाई, उन्होंने अपनी नस्ली बर्तरी को बरकरार रखने के लिए एक नया कदम उठाया। उन्हें पूरा यकीन था कि धर्म 17 वक्त के मुतालबा को पूरा नहीं कर सकते और ऐसे पुरखतर मौका पर अगर कोई शय उन्हें फना होने से बचा सकती है तो वो मुआशरा की नई तश्कील है जो जातों की तफरीक की बना पर की जाए। चुनाचे उन्होंने धर्म शास्त्रा रखा। इसके बाद यही किताबें हिंदू कानून का माखज करार पाई और इनकी तालीम के तहत पूरे मुआशरे को चलाने की कोशिश की गई। अमली जिंदगी में मनोसमर्ति को अव्वलियत और फौकियत हासिल है। अदालतों के अंदर इसके तहत फैसले होते हैं। धर्मशास्त्र की बुनियाद जात पर रखी गई थी और मुकदमा के तौर पर इस उसूल को तस्लीम किया गया कि इंसानी आबादी 4 जातों में बटी हुई है: ब्राह्मण, कश्तरी, विश और शूद्र। इनमें अव्वल जिक्र 3 दोइज हैं, यानी मरने के बाद फिर जन्म लेते हैं, लेकिन शूद्र का सिर्फ एक ही जन्म है। दोम जातों में ब्राह्मण की जात सबसे आला है क्योंकि ब्रह्मा ने इसे सर से पैदा किया है। ब्राह्मण बहसीयत देवता के हैं, गो वो इंसानी शक्ल में है। इनके हुकूक सबसे ज्यादा है। वो इल्म धर्म का मुहाफिज है, उसके वसीला के बगैर फलाह नहीं है। ब्रह्मों के बाद कश्तरी है जो ब्रह्मा के बाजू से पैदा हुए हैं। शुजात इनका लाजमी सिफत है, इसलिए हुकूमत करने का इनको पैदाशी हक हासिल है। इसके बाद विश की जात है। ब्रह्मा ने रान से पैदा किया है और तिजारत और सनत के लिए इन्हें मुंतखब किया है। शूद्र का दर्जा सबसे आखिर है। इन्हें तीनों जातों की खिदमत के लिए पैदा किया गया क्योंकि इन्हें ब्रह्मा ने पैर से पैदा किया है। परान। इन तमाम किताबों के बाद परान का दर्जा है जो तादाद में 18 है। इनके अलावा 2 और परान है। इस तरह ये तादाद में 20 हो जाते हैं। इन किताबों के उन्वानात ये हैं: तख्लीक कायनात यानी कायनात किस तरह वजूद में आई। कायनात की तखरीक नौ यानी योग चक्कर के बाद महायोग शुरू होता है। इससे पहले 3 योग, सतयोग, तृतीया योग और 2 अपर योग गुजर चुके हैं। अब आखिरी योग कुल्ली योग चल रहा है। हर योग 43 लाख साल का होता है। देवताओं के नसब नामे जो इख्तलाफात पर मबनी है, दुनिया के अदवार और उन पर देवताओं की हुकूमत, बादशाहों के नसब नामों के मुतालिक। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हिंदू मत धर्म में फिरकों को बहुत अहमियत हासिल है। तो आए हम हिंदू मत के फिरकों के हवाले से बात करते हैं। हिंदू मत के 6 अहम फिरके हैं: विष्णु मत, शिव मत, शक्ति मत, गणपति मत, सूर्य मत, समाज सवितर। सबसे पहले बात करते हैं विष्णु मत की। ये फिरका विष्णु को रब्बे आला कायनात का मुहाफिज और रज़ाक मानता है। विष्णु को 4 बाजुओं के साथ मुकद्दस जवाहरात पहने तख्त पर बैठे दिखाया जाता है। ये एक उकाब गरोड़ पर सवार है जिसको भी इंसानी शक्ल में पेश किया जाता है। इसकी बीवी लक्ष्मी है जो दौलत की देवी है, जो मुअद्दिबाना इसकी खिदमत में रहती है। लक्ष्मी की सवारी मोर है। विष्णु के मानने वाले लक्ष्मी, गरोड़, मोर और हिंदुमान की परस्तिश भी करते हैं। इनका अकीदा यह है कि विष्णु समंदर की गहराई में 1000 सर वाले सांप शेष पर सोया रहता है। जब कोई कायनात को तबाह बर्बाद करना चाहता है तो फिर जागता है। चुनाचे कायनात को बचाने और बुराइयों से बचाने के लिए मुख्तलिफ मौके पर इसने 9 बार जन्म लिया है और 1 बार जन्म लेने वाला है। इसके 9 जन्मों के नाम और वजूहात हस्बे झैल हैं। मत्स्या, इसने मछली की शक्ल इख्तियार करके एक साधु मनो की मदद की थी। कोरम, इसने कछुए की शक्ल इख्तियार करके मुंदर पहाड़ जो समंदर में गर्क हो रहा था अपनी पीठ पर उठाया। वरा, इसने हिरण यक्ष देव को मारने के लिए सूर का जन्म लिया था। नरसिंह, इसने नीम इंसानी शेर की शक्ल में हिरण यक्ष शिव देव जिसने खुदाई का दावा करके विष्णु की पूजा से रोकती थी, कत्ल किया। वामन, एक हुक्मरान बिल्ली ने आसमान पर कब्जा करके देवताओं को जला वतन कर दिया था। उसने एक बोने की शक्ल में जन्म लेकर इसे बाहर किया। परशुराम, जब कश्तरियों ने ब्राह्मणों पर जुल्म करना शुरू कर दिया तो इसने परशुराम का जन्म लिया और कुल्हाड़ी से तमाम कश्तरियों को कत्ल किया। दशरथ राम, 7वीं मर्तबा इसने राम की सूरत में जन्म लिया और लंका के राजा जिसने सीता को अगवा कर लिया था कत्ल किया। ये किस्सा रामायण में पेश किया गया है। कृष्ण, 8वां जन्म इसने कृष्णा की सूरत में महाभारत की जंग में हिस्सा लिया था। बुद्ध, 9वां जन्म इसने बुद्ध की शक्ल में लिया था और अपने अकीदतमंदों को चाहने के लिए ऐसी तालीम पेश की जो विष्णवी तालीम से मुख्तलिफ थी। जो रासिख अकीदा थे
وہ ثابت قدم رہے اور جن کے دلوں میں کھوٹ تھا وہ گمراہ ہو گئے۔ کلکی وشنو کا 10واں اور آخری جنم ہے۔ جب دنیا برائیوں کے آخری کنارے تک پہنچ جائے گی تو وہ کالکی کی شکل میں ایک گھوڑے پر سوار تباہی کی تلوار لیے آئے گا اور دنیا کو برباد کر کے ایک نئی دنیا آباد کرے گا۔ یہ فرقہ مزید ذیلی فرقوں میں بٹا ہوا ہے۔ اس کی اہم کتابیں ہری ونش اور وشنو پران ہے اور یہ بھکتی کو مکتی کو اہم ذریعہ سمجھتا ہے۔ دوستو اب آتے ہیں شیو مت کی طرف۔ یہ فرقہ شیو کو رب اعلیٰ مانتا ہے اور اسے تخریب و تعمیر کا دیوتا سمجھتا ہے۔ اسے مہا یوگ اور مہا دیو بھی کہتے ہیں۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ غیر آریائی دیوتا ہے جس کی پوجا وادی سندھ میں ہوتی تھی۔ اس کی بیوی پاروتی ہے جو مختلف روپ کی وجہ سے درگا، کالی اور اما پاروتی کے ناموں سے مشہور ہے۔ پاروتی سے شیو کے 2 بیٹے پیدا ہوئے، ایک گنیش اور دوسرا کارتکے، جو جنگ کا دیوتا مانا جاتا ہے اور اس کا نام سکند بھی بتایا جاتا ہے۔ شیو کی پجاری شیو کے علاوہ پاروتی اور اس کے بیٹو خاص کر گنیش جو ہاتھی کا سر رکھتا ہے کے علاوہ نندی شیو کی سواری کا بیل کی پوجا کرتے ہیں۔ اس فرقہ کی اہم کتاب وایو پران ہے۔ یہ علم کو نجات کا ذریعہ مانتا ہے۔ یہ فرقہ بھی بہت سے ذیلی فرقوں میں بٹا ہوا ہے۔ اب بات کرتے ہیں تیسرے فرقے شکتی مت کی۔ یہ فرقہ شکتی کی پوجا کرتا ہے۔ اس کا عقیدہ ہے کہ شکتی مؤنث ہے اور وہ ایک عورت کی حیثیت سے تشخیص کی جا سکتی ہے اور وہ نسوانی شکل رب اعلیٰ ہے اور وہ اسے درگا، کالی اور بھوانی کے نام سے موسوم کرتے ہیں اور اسے شیو کی بیوی مانتے ہیں۔ ان کے عقیدے کے مطابق شیو کی بیوی بننے سے کالی یا درگا کے قادر مطلق ہونے میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ شکتی مذکورہ کی مختلف شکلوں میں کالی بہت مشہور ہے۔ اس کو سیاہ رو ہاتھی جیسے دانت نکالے اور منہ کو خون سے سرخ کیے دکھایا جاتا ہے۔ اس کا دوسرا روپ بھوانی ٹھگوں کی دیوی ہے۔ اس کے 2 بڑے فرقے ہیں، دکشن مارگی یعنی دائیں بازو کے پوجنے والے اور واما مارگی یعنی بائیں بازو کے پوجنے والے۔ یہ ایک خفیہ فرقہ ہے جو ان کے نزدیک 5 میم نجات کا ذریعہ ہے، یعنی مادیہ، شراب، متسیہ، مچھلی، مانس، گوشت، مدرا، اناج، میتھن، جنسی اتحاد۔ ان لوگوں میں ایک مذہبی رسم ہے جسے یہ چکر پوجا کہتے ہیں۔ اس پوجا میں اپنی بیوی کے علاوہ کسی دوسری عورت سے اختلاط کرنا کار ثواب سمجھا جاتا ہے اور وہ عورت ہمیشہ کے لیے اس کی رومانی بیوی بن جاتی ہے۔ اس فرقہ کی اہم کتابیں تنتر ہے۔ اس میں ہری ونش اور مارکنڈیا پر ان کو اہمیت دی جاتی ہے۔ چوتھا فرقہ گنپتی مت ہے۔ یہ فرقہ گنیش کو رب اعلیٰ مانتا ہے اور اس کو فہم و تدبر کا دیوتا سمجھتا ہے۔ گنیش کو ہاتھی کے سر کے ساتھ دکھایا جاتا ہے۔ پانچواں فرقہ سوریا مت ہے۔ یہ سورج کو دیوتا مانتا ہے اور طلوع اور غروب آفتاب کے وقت اس کی پوجا کرتا ہے۔ چھٹا اور آخری فرقہ سمارت سوتر ہے۔ یہ وسیع نظر فرقہ ہے اور ہر دیوتا پر اعتقاد رکھتا ہے اور اپنی خواہش اور ضرورت کے تحت اس کی پوجا کرتا ہے۔ معزز خواتین و حضرات، پرستش کے لیے ہندو 3 دیوتاؤں کے قائل ہے۔ پہلا گرام دیوتا یعنی بستی کا دیوتا، دوسرا کل دیوی یا دیوتا یعنی خاندان کا دیوتا، تیسرا اشٹ دیوتا یعنی محبوب دیوتا۔ اس طرح ایک ہندو کا گرام دیوتا گنیش، کل دیوی لکشمی اور محبوب دیوتا نندی ہو سکتا ہے۔ گرام دیوتا مندروں میں، خاندانی اور محبوب دیوتا گھروں میں رکھے جاتے ہیں۔ ان 3 دیوتاؤں کے علاوہ ہر ہندو دوسرے بہت سے دیوتاؤں کو حسب موقع پر پوجتا ہے۔ درگا پوجا کے موقع پر درگا کو، گنیش چترتھی کے موقع پر گنیش کو، کرشن کے جنم اشٹمی کے زمانے میں کرشن کی، دیوالی کے موقع پر لکشمی کو اور شیو اتری میں شیو کی پرستش کی جاتی ہے۔ ہندو مت کے یہ اہم دیوتا ہیں مگر ان کی فہرست بہت لمبی ہے اور ان کی تعداد 5 کروڑ بتائی جاتی ہے، اس لیے ان سب کا جائزہ لینا آسان نہیں ہے۔ مختصر یہ ہے کہ تمام اہم اور غیر اہم بے شمار دیوتاؤں کے علاوہ بے شمار جانور مثلاً ہاتھی، سام، گھڑیال، شیر، مور، ہنس، طوطا، چوہا وغیرہ مختلف دیوتاؤں کی طرف سے ہونے کی وجہ سے مقدس سمجھے جاتے ہیں اور ان کی پوجا ہوتی ہے۔ جانوروں میں سب سے اہم گائے ہے۔ ان کے علاوہ درختوں میں پیپل، انجیر، تلسی اور ببول اور دریاؤں میں گنگا کو خاص اہمیت حاصل ہے اور اسے مقدس سمجھا جاتا ہے۔ برے صغیر میں سورج کی پوجا کا رواج بھی رہا ہے۔ سورج کو ایشور کا روپ مانا جاتا ہے اور اس کا درجہ بہت اونچا ہے۔ پران میں لکھا ہے کہ راجا سام نے، جو کرشن اور جامونتی کا بیٹا تھا، سورج کی وجہ سے بیماری سے شفا پائی۔ اس نے سورج کا مندر بنانا چاہا مگر برہمنوں نے نہیں مانا۔ اس نے ایران سے مگ قوم کے برہمنوں کو بلایا
یہ لوگ اپنی پیدائش برہمن، کنیا اور سورج سے مانتے تھے اور سورج کی پوجا کرتے تھے۔ سورج پوجا برے صغیر میں کب سے رائج ہے یہ کہنا مشکل ہے۔ ہندو مت کا پہلا عقیدہ مخلوق پرستی ہے، جس کی تفصیل گزر چکی ہے۔ اس کے علاوہ کرم و تناسخ کا عقیدہ ہے، جنہیں بہت اہمیت حاصل ہے۔ کرم کے عقیدے کے مطابق ہر عمل چھوٹا بڑا، اچھا برا، انسانی روح پر اثر انداز ہوتا ہے اور انسان اپنے عمل کرم کے لحاظ سے سزا اور جزا کا عمل مستحق ہوتا ہے، یعنی کرم کے مطابق اچھا یا برا جنم لیتا ہے۔ ان کا دوسرا عقیدہ تناسخ آواگون کے متعلق ہے، جو ویدی عہد میں کچھ مبہم تھا۔ پھر بھگوت گیتا میں کرشن نے متعدد جنم کی تعلیم نے اس کے لیے مواد فراہم کیا کہ یہاں تک ہندو عہد میں پوری طرح مستحکم ہو گیا۔ اس عقیدے کے مطابق انسان کو صرف ایک زندگی نہیں ملتی، چنانچہ وہ مرنے کے بعد پھر جنم لیتا ہے اور یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، اور ہر موت کے بعد اس کا اعمال نامہ یم یعنی موت کے دیوتا کے سامنے پیش ہوتا ہے، جو اسے جانچتا ہے اور روح کو صفائی پیش کرنے کا حکم دیتا ہے، اور پھر روح کو اس کے اعمال کے مطابق نرک میں کچھ دنوں کے لیے بھیج دیتا ہے۔ جب یہ میعاد ختم ہو جاتی ہے تو اسے دوبارہ جنم لینے کے لیے بھیج دیا جاتا ہے، اور یہ چکر اس وقت تک چلتا رہتا ہے جب تک انسان اچھے اور معقول اعمال کا ذخیرہ کر لیتا ہے تو اس کی مکتی نہیں ہو جاتی، مگر مکتی نجات کیا ہے معلوم نہیں ہے۔ آئیے اب ہم بات کرتے ہیں ہندو مت مذہب کے رسم و رواج کی۔ یجن ہندو رسوم میں یجن یا یگیا یعنی قربانی کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ یہ آریاؤں کی رسم تھی جو ہندو عہد تک جاری رہی۔ مختلف راجاؤں کے عہد میں گھوڑے کی قربانی کا تذکرہ ملتا ہے۔ اوائل میں آدمی کی قربانی بھی رائج تھی۔ جانوروں کی قربانی کو اہمیت حاصل ہے۔ آج بھی کالی کو سینکڑوں بھینسوں چڑھائے جاتے ہیں۔ ہولی رنگوں کا تہوار ہولی برصغیر کے خطے اور خصوصاً بھارت میں منائے جانے والے مقبول ترین تہواروں میں سے ایک تہوار ہے۔ تاریخ دان کہتے ہیں کہ ہولی کا تہوار آج کی بات نہیں بلکہ اس کا آغاز ہزاروں سال قبل ہوا۔ قبل از مسیح دور کے ہندو مندروں کی دیواروں پر موجود نقش و نگار سے ہولی کے تہوار کے شواہد ملتے ہیں۔ نمبر 3 دیوالی دیوالی ہندو برادری کے مذہبی تہواروں میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ آئیے جانتے ہیں کہ دیوالی کے تہوار کا تاریخی اور مذہبی پس منظر کیا ہے۔ دیوالی جو دیپاولی اور عید چراغاں کے ناموں سے بھی معروف ہے، ایک قدیم ہندو تہوار ہے۔ کہیں کہیں تہوار بھی کہا جاتا ہے، جسے ہر سال موسم بہار میں منایا جاتا ہے۔ یہ تہوار یا عید چراغاں روحانی اعتبار سے اندھیرے پر روشنی کی، نادانی پر عقل کی، برائی پر اچھائی کی اور مایوسی پر امید کی فتح کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ اس تہوار کی تیاریاں 9 دن پہلے سے شروع ہو جاتی ہیں اور دیگر رسومات مزید 5 دن تک جاری رہتے ہیں۔ اصل تہوار اموس کی رات یا نئے چاند کی رات کو منایا جاتا ہے۔ یہ تہوار شمسی قمری ہندو تقویم کے مہینے تک منایا جاتا ہے۔ یہ تہوار وسط اکتوبر اور وسط نومبر میں واقع ہوتا ہے۔ دیوالی کی رات سے پہلے ہندو پیروکار گھروں کی مرمت، تزئین و آرائش، رنگ و روغن کرتے ہیں۔ دیوالی کی رات کو ہندو پیروکار نئے کپڑے پہنتے ہیں، دیے جلاتے ہیں، کہیں روشن دان، شمع اور کہیں مختلف شکلوں کے چراغ جلائے جاتے ہیں۔ یہ دیے گھروں کے اندر اور باہر گلیوں میں بھی رکھے جاتے ہیں۔ دولت اور خوشحالی کی دیوی لکشمی کی پوجا کی جاتی ہے اور پٹاخے داغے جاتے ہیں۔ بعد میں سارے خاندان والے اجتماعی دعوتوں کا اہتمام کرتے ہیں، مٹھائیاں تقسیم کی جاتی ہیں، دوست و احباب کو مدعو کیا جاتا ہے، تحفے تحائف تقسیم کیے جاتے ہیں۔ جہاں دیوالی منائی جاتی ہے وہاں دیوالی کو ایک بہترین تجارتی موسم بھی کہا جاتا ہے۔ ستی بھی مذہبی رسم تھی، ہندو عہد میں رائج رہی۔ اس کے علاوہ روزانہ غسل کرنا، صبح شام سورج کی پوجا کرنا، مقدس مقامات کی زیارت کرنا اور دیوتاؤں کے سامنے ناچنا گانا اہم مذہبی رسوم ہیں۔ دوستو آئیں اب بہت ہی اہم موضوع پر بات کرتے ہیں۔ ہندو کس نبی کی امت ہے؟ کیا ہندو کی طرف بھی اللہ پاک نے اپنا کوئی نبی مبعوث فرمایا ہے؟ قرآن کریم کی سورہ رعد میں اللہ تعالیٰ واضح طور پر فرماتے ہیں کہ ہم نے ہر قوم کے اندر نبی اور ڈر سنانے والا بھیجا۔ پھر حدیث مبارکہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پوری دنیا کی ہر ایک قوم اور ہر ایک جگہ انسانیت جہاں آباد تھی 1,24,000 پیغمبر بھیجے گئے، لیکن نام سے ذکر صرف اور صرف 25 پیغمبروں کا ہے۔ کیونکہ ان سب کے نام زندگی اور قوموں کے حالات بیان ہوتے تو یہ قرآن کریم ہدایت اور عبرت کی کتاب کے بجائے تاریخ کی کتاب زیادہ معلوم ہوتی، اس لیے ان کا ذکر کرنا ضروری نہیں تھا۔ مگر آج ہندو مذہب کے ماننے والے لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کا ہندو مذہب مسلمانوں کی تاریخ سے بھی ہزاروں سال پرانا ہے اور نہ ہی ہندوستان کی سرزمین پر کوئی نبی بھیجا گیا۔ ان کے پاس بھی قرآن مجید کی طرح ہی
भगवान की तरफ से भेजी गई किताबें विदास की सूरत में मौजूद है, जिसमें किसी भी पैगंबर का कोई भी जिक्र नहीं। जबकि सूरतुल अंबिया आयत 107 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि हमने आपको तमाम जहानों के लिए यानी क़यामत तक के इंसानों के लिए हिदायत बनाकर भेजा। इसका मतलब है कि इसमें हिंदुस्तान की सरजमीन भी शामिल है। तो फिर हिंदू मजहब के मानने वाले इसका इनकार क्यों करते हैं? अगर इस सरजमीन पर कोई नबी वाकई नहीं भेजा गया तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र उनकी किताबों में कैसे मौजूद है? नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कश्ती का जिक्र कैसे बयान किया गया? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी का जिक्र कैसे बयान हुआ है? एक अल्लाह की इबादत का क्यों कहा गया है? अगर ये वाकई उस कौम के अंदर हिदायत के लिए आने वाले किसी नबी की तालीमात हैं जिन्हें वक्त के साथ बिगाड़ दिया गया, तो वो कौन से पैगंबर है? अगर ये वाकई इस कौम के अंदर हिदायत के लिए आने वाले किसी नबी की तालीमात हैं जिन्हें वक्त के साथ बिगाड़ दिया गया, तो वो कौन से पैगंबर है? यानी सवाल ये है कि ये हिंदू किस नबी की उम्मत है? आइए इन सवालात का जवाब तारीख से जानने की कोशिश करते हैं और ऐसे हकाइक जानते हैं जो तमाम हिंदू पंडित, स्कॉलर और तारीखदान आज तक दुनिया से छुपाते हैं। हिंदू मजहब के मानने वालों का यह दावा है कि यह दुनिया का सबसे कदीम तरीन मजहब है। इतना कदीम कि जब इस्लाम या मुसलमान लफ्ज़ का वजूद तक नहीं मौजूद था, जो कि सही भी है क्योंकि कुफ्र और शिर्क की इब्तदा उसी दिन से हो गई थी जब हजरत आदम के बेटे काबिल ने हाबिल को कत्ल किया और उनसे अलग होकर कुफ्र और शिर्क के अंदर मुब्तला हो गया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम भी बुत परस्त थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने भी एक वक्त पर सोने के बछड़े की इबादत करना शुरू कर दी थी, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से कबल काबा के अंदर 360 बुत मौजूद थे, जिन्हें फतह मक्का के वक्त सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने तोड़ तोड़ कर टुकड़े टुकड़े कर दिए, जिससे ये मालूम होता है कि बुत परस्ती तो दुनिया के पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम के नाफरमान औलाद के वक्त से आज तक मौजूद है, मगर इसका ताल्लुक किसी मजहब से नहीं बल्कि गुमराही से है जो कि शैतान इनसे करवाता रहा। मगर जहां तक हिंदुस्तान की सरजमीन का ताल्लुक है तो यहाँ पर इन लोगों की हिदायत के लिए यकीनन कई पैगंबर भेजे गए, जिनकी कुछ तालीमात तो आज भी सही हालत में मौजूद है, मगर ज्यादातर को बिगाड़ कर इसकी वजह से बुत परस्ती और गुमराही शुरू हो चुकी है, क्योंकि इन किताबों में आज भी एक खुदा की इबादत का हुक्म दिया गया है। ये बताया गया है कि खुदा का कोई शरीक नहीं, वो एक है, उसकी कोई औलाद नहीं, मगर फिर भी इसकी कई मूर्तियां बनाकर और इसके साथ शरीक खुदा बनाकर इसकी पूजा होती है। और अब तक हिंदू मजहब के अंदर छोटे बड़े कई मिलियन बुत बनाए जा चुके हैं। हिंदू स्कॉलर का यह दावा है कि इस्लाम की शुरुआत आज से 1400 साल पहले हुई, मगर हिंदू मजहब इससे भी पहले दुनिया का पुराना तरीन मजहब है, इसलिए इस्लाम का हिंदुस्तान की सरजमीन से कोई ताल्लुक नहीं। मगर ये कम अकल इस बात को नहीं जानते हैं कि दुनिया का पहला पैगंबर ही हिंदुस्तान की सरजमीन पर उतारा गया था। जी हाँ, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में उस वक्त हिंदुस्तान की सरजमीन श्रीलंका की एक पहाड़ी पर उतारा गया था, जहां पर आज भी उनके कदम का निशान मौजूद है। यानी सरजमीन पर पहला ही कदम एक मुसलमान और पैगंबर ने रखा, जिसका मतलब इस्लाम की इब्तिदा अरब से नहीं बल्कि हिंदुस्तान से हुई, क्योंकि मुसलमान लफ्ज का मतलब है अपनी ख्वाहिशों को रब के हवाले कर देने वाला, उसका हुक्म मानने वाला इंसान। हैरत अंगेज तौर पर लफ्ज आदम भी संस्कृत जबान का लफ्ज है, जो कि हिंदुस्तान की सरजमीन की जबान है, ना कि अरब की जबान, जिसका संस्कृत में मतलब है पहला, शुरुआती या ओरिजिनल। इसलिए आदमी का मतलब है आदम अलैहिस्सलाम की औलाद, जिन्हें कदीम संस्कृत की किताबों के अंदर संभवा मनु कहकर पुकारा गया है। और अगर हिंदू किसी तरह से इनके वजूद का इनकार करने की कोशिश करे तो ऐसा बिल्कुल मुमकिन नहीं, क्योंकि इनकी मुकद्दस किताब ऋग्वेद और विश्व पुराना में आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक, फरिश्तों का उन्हें सजदा करना, आदम अलैहिस्सलाम से हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की तख्लीक, शैतान का इन दोनों को बहका कर जन्नत से निकलवाना और फिर जमीन पर उतारने का जिक्र वाज़ेह तौर पर मौजूद है। मतीस पुराना में लिखा है कि खुदा ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म को दो हिस्सों में तकसीम किया, एक को संभवा मनो यानी आदम और दूसरे को फीमेल यानी शितरो पाका बनाया, जिन्हें मुसलमान हजरत बीबी हवा अलैहिस्सलाम के नाम से जानते हैं।
اس کا مطلب اگر تینوں دنیا کے سب سے بڑے نایاب کتابوں کے اندر ایک جیسی چیزیں موجود ہیں تو ان کا سورس بھی ایک ہی ہونا چاہیے، یعنی ایک خدا۔ سری لنکا کی سرزمین سے ہندوستان کی سرزمین کو جوڑنے کے لیے قدیم ترین قدرتی پل آج بھی ہزاروں سالوں سے پانی کے درمیان موجود ہیں، جس کا بنانا کوئی اتفاق نہیں ہے۔ اس کے بعد سب سے اہم سوال یہ ہے کہ اس ہندو سرزمین پر جس پیغمبر کو بھیجا گیا ہوگا، کیا اس بارے میں ہمیں تاریخ میں کوئی شواہد یا ثبوت ملتے ہیں؟ سب سے پہلی بات کہ ہندو نام کا کوئی مذہب تاریخ کے اندر کسی جگہ پر موجود ہے ہی نہیں، اور نہ ہی ہندو مذہبی کتابوں میں، اور نہ ہی کوئی اور آسمانی کتاب مثلا تورات، زبور، انجیل کے اندر اس کا کوئی ذکر بھی موجود نہیں ہے۔ بلکہ دریائے سندھ کے پاس رہنے والے سندھو ندی کے قریب رہنے والے لوگ اپنے علاقے کی نسبت کی وجہ سے نام کو بگاڑ کر ہندو کہلوائے جانے لگے، جبکہ اصل میں ان کا یہ مذہب سنسکرت زبان کے اندر ہندو نام سے تھا ہی نہیں، سناتن دھرم کے نام سے تاریخ میں موجود ہے، جس کا عربی میں مطلب ہے مذہب پر قائم رہنے والا، جس کا بالکل ایسا ہی مطلب قرآن کریم کی سورہ روم کے اندر بھی موجود ہے، جہاں پر اسلام کو ہمیشہ باقی رہنے والا دین کہا گیا ہے، یعنی سناتن دھرم کا مطلب بھی مذہب اسلام ہے۔ تاریخ کے حوالوں اور مضبوط دلائل سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ وید کسی اور پیغمبر پر نہیں بلکہ آدم ثانی یعنی حضرت نوح علیہ السلام پر اتارے گئے، جس میں انہیں نوحا کہا گیا۔ ویدوں میں پیغمبر اور عظیم شخصیات کے لیے منو کا لفظ بھی استعمال کیا گیا ہے، لہٰذا نوح علیہ السلام کو بڑے سیلاب والا منو کہہ کر بیان کیا گیا ہے، اور ان کی کشتی سے لے کر سیلاب تک کا تمام واقعہ تفصیل سے موجود ہے۔ ویدوں میں لکھا ہے کہ جب بڑے سیلاب کے بعد دنیا پھر سے آباد ہوگی تو میں ان ویدوں کو نافذ کروں گا۔ مگر سب سے اہم سوال یہ ہے کہ یہ سب جان کر بھی اور اپنی کتابوں کے اندر واضح طور پر ایک خدا اور پیغمبروں کی تعلیمات کو واضح طور پر دیکھ کر ہندو قوم اس کا انکار کیوں کرتی ہے؟ تو نہیں مانتی کہ اللہ کے وعدے کے مطابق ان کی قوم کے اندر بھی اللہ کا پیغام اتارا گیا، انہیں بھی ڈر سنایا گیا؟ یہ بات سمجھنے کے لیے آپ کو صحیح بخاری کی ایک حدیث مبارکہ کے بارے میں جاننا ہوگا کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی قوم کو بلایا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام سے یہ سوال کریں گے، کیا آپ نے اپنی قوم تک میرا پیغام پہنچا دیا تھا؟ حضرت نوح علیہ السلام فرمائیں گے کہ بے شک میرے مالک۔ اس کے بعد نوح علیہ السلام کی قوم سے پوچھا جائے گا کہ کیا نوح نے میرا حکم تم تک پہنچا دیا تھا؟ یہ لوگ انکار کریں گے، نہیں، ہمارے پاس کوئی بھی ڈر سنانے والا نہیں آیا، ہمیں آپ کا کوئی پیغام نہیں ملا۔ اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام سے فرمائیں گے کہ آپ کا گواہ کون ہے؟ وہ فرمائیں گے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت۔ پھر تم لوگوں کو پیش کیا جائے گا اور تم لوگ گواہی دینا کہ نوح علیہ السلام نے اپنا پیغام یا اللہ کا حکم پہنچا دیا تھا، جس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ بقرہ کی آیت 143 پڑھی، اور اسی طرح سے ہم نے تمہیں امت وسط بنا دیا، یعنی درمیانی امت بنا دیا، تاکہ تم لوگوں پر گواہ رہو اور رسول تم پر گواہ رہے، جس سے یہ ثابت ہوا کہ یہ ہندو قوم کبھی اپنے نبی نوح علیہ السلام کی تعلیمات یا کسی اور پیغمبر کو تسلیم نہیں کریں گے، اور ہندوستان کی سرزمین کا اصل مذہب اسلام ہی تھا، جو کہ بگاڑ کی وجہ سے اپنی اصل شکل کھو چکا ہے۔ آج یہ ہماری ذمہ داری تھی کہ ہم ان لوگوں تک اللہ کا پیغام صحیح حالت میں پہنچاتے، کیونکہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر اور ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا گیا۔ اب قیامت تک چونکہ کسی رسول اور پیغمبر نے نہیں آنا، اس لیے یہ کام امت مسلمہ کے ذمہ ہے، جن سے قیامت کے روز اس بارے میں سوال کیا جائے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے لوگوں نے موجودہ دور کے اندر اس کی بہت کوشش کی اور کافی حد تک اپنی تحقیق سے لوگوں کو اللہ کے اذن سے مسلمان کیا، انہیں لاجک طور پر حقیقت تک پہنچانے میں کامیاب رہے۔ مگر افسوس کہ ہمارے ملک پاکستان میں فرقہ واریت سے بڑا دین اس انداز میں موجود ہے، جو کہ ہم پوری دنیا میں تبلیغ کے طور پر پیش کرنے کے قابل نہیں ہے، کیونکہ آج کا مسلمان تحقیق کے معاملے میں اور علمی میدان میں دنیا سے بہت پیچھے رہ چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کافی معلوماتی لگی ہوگی اور اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں
और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय से भी आगाह करें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अगर जिंदगी रही तो एक और वीडियो के साथ इंशाल्लाह हाजिर होंगे बहुत जल्द। अभी हमें इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।